السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. آئیے ہم اور آپ سننے اور سنائے اس پہلے عقیبت و محبت کے ساتھ درود و شریف کا نذرانہ پیش کرے پر یہ بعباد بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلو علیہ السلام والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جمین و جماعت تمہارے لیے تمہارے لیے اور بدن میں ہے جہاں.